ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ। ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ तमाम ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ ਆਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤਹਿਰੀਕ ਇਨਸਾਫ ਦੇ ਸਰਗਰਮ ਕਾਰਕੁਨ ਜਨਾਬ ਸਰ ਇਜ਼ਹਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮੌਜੂਦ ਹਨ। ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਸੱਜੇ ਸੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਹੈ ਕਿ परसों तरसों तारी एक वाल दे उत्ते पोस्ट लगी है जिन्हें च एह् आखेआ गया है कि सराइकी और बलोचन दे दरम्यान एक लिसानी बुनियाद दे उत्ते तफरका फैलाया मेरा पै उनकी क्या वजूहात इन और पूछने की कोशिश करें जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुश्ताक भाई, इस बारे में ना मैं बिल्कुल क्लियर हूँ जी सर कि मैं टीचिंग डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखता हूँ और जब टीचर हैं आप तो आपको पूरी कौम को मिला के साथ रखना होता है। ठीक। और जो बात मेरे दोस्तों को समझ नहीं आ रही उसका थोड़ा पस मंज़र मैं आपको बता दूं जी सर। वो ये है कि जब उस्मान बुज़दार साहब अपना MPA का इलेक्शन लड़ रहे थे तो उस दौरान आपको पता है हल्का 286 नाड़ी तक पहुंचता है, नाड़ी जनूबी तक। जी सर। तो हमने बाकायदा उसके लिए वर्क किया, उसको हमने वोट दिलवाया और अब जब वो MPA बने आगे किस्मत का साथ आ गया कि वो CM भी बन गए। अब जब CM बने तो हमें भी उतना फ़ख्र था कि भाई मेरे वोट से बना हुआ CM और मेरा ही MPA CM बन गया जितना कि दूसरे लोगों को फ़ख्र था। जी सर। अब भी मैं वैसे फ़ख्र करता हूँ कि जब इमरान खान साहब उस्मान बुज़दार साहब के लिए कुछ अल्फाज बोलते हैं मुझे अच्छा लगता है कि भाई मेरे वोट से बना हुआ MPA, मेरे वोट से बना हुआ CM है। जी सर। लेकिन अफसोस ये कि अक्सरियत मेरा बुज़दार बलोच लोगों से, मेरे स्टूडेंट हैं, मुझसे मोहब्बत करने वाले हैं, मेरे कितने फ़ैन हैं, ये सारी कौम बड़ी मोहब्बत करने वाली कौम है, प्यार करने वाले। लेकिन चंद एक जो सोशल मीडिया के उनके कारकुन बने हुए हैं, मैंने परसों की जो पोस्ट लगाई वो स्पेशली मैंने उनको हिट की। मैंने उनको बाकायदा ये मेंशन किया कि भाई ये अगर आप सराइकियों के साथ इस तरह का आप बिहेव करेंगे कि CM का डेरा हो वहाँ पर भी आप छाए रहते हैं जी। अच्छा, कोह सुलेमान जाना हो वहीं पर आप ले जाते हैं, आप कभी उनको मशवरा नहीं देते कि नाड़ी ये सराइकी इलाका भी तुम्हारी अपनी यानी ये वोटर हैं, आप उनको मेंशन नहीं होने देते। दूसरा ये कि जब कभी इमरान खान साहब उनकी फेवर में कोई बयान देते हैं तो ये लोग पता क्या करते हैं, इनके जो सोशल मीडिया वर्कर है ये इमरान खान साहब का वो बयान लगाकर हम लोगों को मेंशन करके पोस्ट करते हैं और कहते हैं जलने वाले का मुंह काला, या अभी जलने वाले जल रहे होंगे, कोई कहता है कहीं से धुआं निकल रहा होगा। मैं ये कहना चाहता हूँ भाई वो मेरे वोट से बना हुआ उस्मान बुज़दार है, मेरे वोट से बना हुआ MP, भाई उसकी कामयाबी में हमें भी हिस्सा दें। उसकी कामयाबी को आप खुद क्यों एंजॉय करते हैं और हमें आप मुखालिफ क्यों समझते हैं। दूसरा ये समझ रहे हैं कि मैं कोई लिसानी फसाद मचाने की कोशिश की, हालांकि ये नहीं था। मैंने जस्ट एहसास दिलाया है कि भाई लिसानी फसाद को ख़त्म करने का एक ही तरीका है कि आप उतना हमें ड्यू शेयर दें जितना तुम उस्मान बुज़दार पे हक रखते हो। यानी वो मेरा भी वो वोट ले चुका है, तुम्हारा भी वोट ले चुका है, तो आपका अगर सरदार है तो मैं बेशक उसको सरदार नहीं मानता, अपना नुमाइंदा तो मानता हूँ। ठीक हो गया। तो मेरी ये गुजारिश थी। इन लोगों ने उसको फिर एक और रुख दे दिया कि भाई इजहार को लिसानी फसाद मचाने जा रहे हैं। अच्छा सर, ये बताएं कि अगर ये बात हो भी रही हैं फ़र्ज़ करें तो आने वाले इलेक्शन में ये सरदार उस्मान खान बुज़दार को नुकसान नहीं देंगी क्या लिसानी बुनियाद पर? क्यों नहीं देंगी। मैं तो कह रहा हूँ कि उस्मान बुज़दार साहब को सोचना चाहिए कि उसके गिर्द ऐसे अहमक लोग इकट्ठे हो चुके हैं जिनका मेरे ख्याल में कोई तालीमी कैलिबर भी बहुत कम है जी। अच्छा, उनका परसेप्शन लेवल भी अभी शाने की हड्डी तक खड़ा हुआ है कि वो मुझे बंदा कहता है कि हमारे पास आप कुछ भी छुप नहीं सकते, आप हमारे पास शाने की हड्डियां हैं, हम देख लेते हैं कि भाई कौन क्या है। मैंने कहा भाई मेरे अंदर को मेरा अल्लाह जानता है, शाने की हड्डी नहीं जानती मुझे। और दूसरा मैंने कहा कि साइंस का ज़माना है, अब शाने की हड्डी यानी सोच की बात है कि अभी आप शाने की हड्डी तक खड़े हुए हैं, ज़माना चाँद पे पहुँच गया है, चाँद से आगे चला गया है। तो अगर उस्मान बुज़दार साहब के गिर्द ये लोग जमा रहे, यकीन करें ये ऐसी नफ़रत फैला रहे हैं, ऐसा इन्होंने बयानिया क्रिएट किया हुआ है, एंटी शिराज, एंटी दाऊद, इन्होंने जो बयानिया बनाया हुआ है, इनको ये समझ नहीं आ रही कि अगर आप शिराज को या किसी सराइकी नुमाइंदे को इधर डैमेज करेंगे क्या वो तुमको इधर डैमेज नहीं करेगा। यानी आप उधर पहाड़ में उसके लिए नफ़रत फैलाएंगे, अपने बलोचों में नफ़रत फैलाएंगे, तो वो सराइकियों में तो वो फिर आपको डैमेज करेगा। यानी मैं उस्मान बुज़दार साहब से मेरी गुजारिश है, अगर वो सुन रहे हैं या सुनते हैं तो इन लोगों को या तो दोबारा से ब्रीफ करें कि कौमी सोच के साथ सियासत करें,
بلوچی سوچ کے ساتھ نہیں کہ ایک قبائلی نظام نہیں چل رہا کہ آپ کا صرف قبائلی سردار ہے اور آپ نے اس کی تعریف کرنی ہے ورنہ ہم آپ کے مخالف ہیں. ہم نہیں ہیں مخالف آپ کے, ہم تو آپ کے سردار کو ووٹ دیتے ہیں, ہم آپ کے سردار کو اپنا نمائندہ مانتے ہیں. تو جب ہم نمائندہ مانتے ہیں, میری بار بار گزارش یہ ہے کہ اس کی جو ترقی ہے, اس کی جب تعریف ہوتی ہے, اس کی پوسٹیں لگا کر آپ ہمیں جلانے کے لیے پوسٹیں نہ لگائیں, بلکہ آپ ہمارے ساتھ کھل کے شیئر کریں کہ بھئی دیکھو یہ ہمارا اور آپ کا نمائندہ ہے جس کی عمران خان صاحب اتنی تعریف کر رہے ہیں. اور اینٹی شیراز آپ سیاست ضرور کریں, لیکن آپ اس میں ان لوگوں کو زخمی نہ کریں, ان لوگوں کے جذبات کو زخمی نہ کریں جو عثمان بزدار صاحب کو ووٹ دے چکے ہیں. بطور سیاسی کارکن آپ ان حالات کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ میں سیاسی طور پر جو توسا کی سیاست ہے نا, اس بارے میں لوگ تو بڑے حکیمانہ باتیں کرتے ہیں کہ توسا کی سیاست کا کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. لیکن میں ایک بات کہنا چاہ رہا ہوں, مجھے یہاں پر ٹو دا پوائنٹ, مجھے یہاں پر عمران خان صاحب کے ساتھ گیم ہوتی نظر آ رہی ہے. اچھا جی, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اس وقت جو بھی کھڑے ہوئے ہیں عمران خان کے ساتھ, جی سر, ان کے دل کہیں اور ہیں, اچھا, زبانیں کہیں اور. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے. اور مجھے ایک اور بھی افسوس کے ساتھ بات کرنا پڑ رہی ہے کہ یہ چند دن پہلے جب یوم یکجہتی تھا, اسی رات میں نے پاکستان تحریک انصاف کے لوکل لوگوں سے میں نے اظہار بیزاری کیا. میں نے کہا بھئی آئندہ مجھے ان کا حصہ نہ سمجھا جائے. اس میں وجہ کیا ہے؟ اس میں وجہ یہ ہے کہ اکثر وہ لوگ ادھر ان ہو چکے ہیں جو بیسیکلی شخصی ہیں. ٹھیک. کوئی عثمان بزدار سے ریلیونٹ ہے, اس کی وجہ سے کھڑا ہوا ہے کیونکہ عثمان بزدار ادھر کھڑا ہوا ہے. اچھا, کوئی کسی اور کی وجہ سے کھڑا ہوا ہے, کوئی کسی اور کی وجہ سے کھڑا ہوا ہے. منت عمران پہ لگائی جا رہی ہے, حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہے. میں کہتا ہوں اگر وہ عمران خان کے سچے سپاہی ہیں تو جب عمران کی جماعت پہ مشکل وقت آتا ہے, آپ بھی گواہ ہیں, میں بھی گواہ ہوں, زمانہ بھی گواہ ہے, احتجاج کے لیے کوئی بھی نہیں نکلتا. حتیٰ کہ مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ وہی نمائندے آج تک احتجاج میں نہیں آئے. یعنی میرے یہاں واضح نظر آ رہا ہے کہ یہاں عمران کے ساتھ گیم ہو رہی ہے. اور عمران خان کی ایک خامی ہے کہ جب دھوکہ کھا لیتا ہے بعد میں کہتا ہے کہ میری ماں نے کہا تھا کہ عمران تو بڑا سادہ ہے, سب پہ بھروسہ کر لیتا ہے. یہاں اگر یہ لوگ عمران کے ساتھ ہیں تو ان کو کھل کے سامنے آنا چاہیے. مشتاق بھائی, نہ منافقت مجھ سے کبھی ہوتی ہے, نہ منافقت ہضم ہوتی ہے. میں کلیئر ہوں, میں جس کا مخالف ہوتا ہوں کلیئر بتاتا ہوں میں مخالف ہوں. میں نے اس دن اظہار بیزاری کیا, مخالف. چلیں ایک چھوٹا سا سوال, آپ نے ایک دوسری پوسٹ لگائی کہ ناڑی میں عثمان بزدار نے چکر نہیں لگایا. ہاں, کیا وجہ تھی؟ بالکل دیکھیں, جب عثمان صاحب آئے تھے ہم نے کندھوں پہ اٹھایا اسے. جی, یہ کل جو میں نے پوسٹ لگائی ہے, جی, بلکہ صبح لگائی ہے, جی, میں نے کہا جب آپ آئے تھے ہم نے تجھے زمین پہ قدم نہیں رکھنے دیے تھے, جی. ہم نے تمہیں کندھے پہ اٹھایا تھا. پہلے پھر بھی اس کے الفاظ, آپ کے الفاظ تھے کہ پھر بھی کندھے پہ اٹھائیں گے. نہ سمجھے نا, میں نے کہا پہلے کندھے پہ اٹھایا تھا, اب کندھوں پہ اٹھائیں. اچھا, آپ کندھوں پہ اٹھائیں گے. اس میں یہ تھا کیونکہ اب آپ تو بہتر سمجھتے ہیں نا, ادب سے آپ ریلیونٹ ہیں اور ادب سے ریلیونٹ لوگ میری بات سمجھ جائیں گے. پہلے کندھے پہ اٹھایا تھا, میں نے کہا اب جب آئیں گے اب کندھوں پہ اٹھائیں گے. کیوں؟ صحیح ہو گیا. عمران خان صاحب ہماری کمزوری ضرور ہیں, اس کا نظریہ ہماری کمزوری ہے, لیکن کوئی ہمیں اپنا پالتو نہ سمجھے کہ بھئی آپ جو کچھ کرتے رہیں ہم پھر بھی آپ کو ویلکم کریں گے. ایسا کچھ نہیں ہے. میں انشاءاللہ ایک سمپل ورکر کے طور پہ میں جتنا کر سکوں گا میں لوگوں کو بتاؤں گا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے نفع نقصان کے نہیں ہیں. یہ وہ, اس میں خواہ عثمان صاحب آ جائے, کوئی شیراز صاحب آ جائے, کوئی بھی آ جائے, میں کلیئر لوگوں کو بتاؤں گا. ہو سکتا ہے 100 میں سے کوئی 2 کے ضمیر جاگ پڑیں گے. کم از کم ان کو سوالوں کا سامنا تو ہوگا. بے شک عمران کا ووٹ ہم نے دینا ہے, مجبوری ہے. سوالوں کا سامنا تو کرنا پڑے گا نا ان کو. ہم ان کو تھوڑا سا ٹف ٹائم تو دیں گے بھی. آپ آج کیا کرنے آئے ہیں؟ آپ دوبارہ توسا ضلع پہ بھی وہ ہونے والی ہے سیاست. میں کہہ رہا ہوں توسا ضلع کی جو تحریک ہے اس کو ہم ڈیریل نہیں, سیاست ہونے والی ہے. عمران خان نے اس کو چھیڑ دیا ہے. وہ تو ہو چکی ہے. عمران خان سے بیان پرچی کا دلوا کر, پرچی بھیج کر, بیان دلوا کر پھر اس پر سیاست شروع ہو جائے گی. لیکن ہم نے جو تحریک چلائی ہوئی ہے وہ غیر سیاسی تحریک ہے. اس پر ہم ان کو انشاءاللہ ایکسپوز کریں گے. ہم بندے تیار کر رہے ہیں. یہ جہاں جائیں گے یو سی لیول پر ہم نے وہاں پر ایک بڑا ورک کیا ہوا ہے. یہ جب جائیں گے وہاں پر ان سے سوالات ہوں گے, اور وہاں پر جب یہ جائیں گے تو انشاءاللہ وہاں ان کا سامنا بینر سے ہوگا بھئی یہ ہمارے ساتھ منافقانہ سیاست مزید نہیں چلنی چاہیے. جی, بہت بہت شکریہ سر.